मामा अल्लाह ताला सबकी सलामत रखन। और मैं कायद मोहतरम ख्वाजा मेहरान साहब की दावत देता हूँ। उस तो पहले एक शेर सुना सा, बल्कि आई जाने स्टेज पर ख्वाजा मेहरान साहब एक शेर एक सुनासा के शेर। ख्वाजा मेहरान जे गाजी हमेशा जिंदा, ख्वाजा मेहरान जे गाजी हमेशा जिंदा, अपने वतन दे नाल वफा कर दे। ये लोग ईमानो लमरेज होंदे जेड़े वतन दा हक अदा कर दे। कि असल विच राहबर कमाल होंदे, असल विच राहबर कमाल होंदे, अपनी कौम नू जेड़े यकजा कर दे। टुट जांदे गायल कुफर गुलामियां दे, हक वाले ने जदों दुआ कर दे। हुण मैं सगा रिक्वेस्ट करदा कि ख्वाजा मेहरान साहब ने बड़े परसुन तरीके नाल सुन सो जी। नारा मेरी गुजारिश है कि सारे अगर बैठ जाओ, जितने लोग चेहरों में बैठे हुए वास्ते आसानी हुई जैसी। और जेडे लोग वीडियोस बनाए हैं वो भी काइंडली अगर साइड ग्रुप ना हो, जगह आपकी मसाइल ना बिछावन, सारे लोग आसानी से देखी सकन। टाइम बहुत थोड़ा है, तकरीबन 10 मिनट, और मैं कोशिश कर सा कि 10 मिनट के अंदर अंदर अपनी गुफ्तगू तुसाने सामने रखा और तुसा को इजाजत देना। ये अच्छा होया कि शहजाद अजीम साहब कुछ चीज़ा तुसाने सामने रखियां न। इस पूरे तहरीक की अक्कासी जी है उन्हें की है। वक्त थोड़ा है और थोड़े वक्त जो बहुत सारी गल्लां तुसाने सामने रखियां न। सब तो पहले मैं इस सर ने तमाम गयूर लोगों की, तमाम गयूर तहरीकी साथियों की, तमाम बुजुर्गों की, तमाम नौजवानों की, तमाम बुजुर्गों की मुबारकबाद पेश करना है। एक अच्छी मुनज़्ज़म पुरअमन और शऊर नाल लबरेज जड़ी है कॉन्फ्रेंस है हल्के हके मलकियत हके हुक्मरानी, एक कॉन्फ्रेंस कराने पर मैं तमाम इसर ने नौजवानों की, बुजुर्गों की, बच्चों की मुबारकबाद पेश करना। सब तो पहले अपने शौदा की सलाम अकीदत पेश करनी हो। मैं अपने गुफ्तगू ना आगाज कर सा सारे वो शौदा जिन्ना अपनी जिंदगी कुर्बान की थी, और वो उन्होंने वारस जिन्ना अपने बच्चे कुर्बान किते, जिन्ना अपने वालदैन कुर्बान किते, वो तमाम शौदा इस तहरीक ने वारसन। उन तमाम शौदा की कुर्बानी की बदौलत आज इस रियासत ने लोग सिर्फ फखर नाल चाहिए पूरी दुनिया ने अंदर खुद की कश्मीरी आखने ने अगर काबुल होया तो साढ़े इन्होंने शौदा की बदौलत आसा समेत अगर आज असा सिर उठाई गया, आज असा फखर नाल आखने कि असा कश्मीरी हाँ। इसने पीछे जड़ा राज है और राज ये है कि साढ़े शौदाना लहू इसने भी शामिल है, और साढ़े वो तमाम गाजी जिन्होंने जिस्म ने अंदर आज भी गोलियां मौजूद हैं, जिन्होंने जिस्म ने अंदर आज भी वो बारूद मौजूद है कि जिसकी इस खौफनाक रियासत ने खौफनाक अदारियां उन्हों पर ए बरबरीत बरसाई है। और उन्हों की आज हाथ कोई माजूर है, कोई लाथू माजूर है, कोई जिस्म ने किसी हिस्से तो अगर माजूर है तो इस रियासत ना हुक्मरान और इस साम्राज इस बात नहीं वजाहत जरूर कर सन। और मेरे और तुसा पर बात लाजम है कि असा इस तहरीक की इतना मनज़म करा, इतना मजबूत करा कि अपने उन्हें शौदा और अपने उन्हें तमाम जख्मियां का इंतकाम लेने ने काबल हुआ, और असा इस पूरे साम्राज को इंतकाम लवा। इंतकाम है साहब, ये बहुत दो टोक बात है। इंतकाम क्या है लोगों समझने की जरूरत है, मेरे बुजुर्गों समझने की जरूरत है कि जिस दवाई को असा के अस्पताल ने अंदर महरूम रखा गया, मेरे नौजवानों जिस तालीम को स्कूलों ने अंदरों कॉलेजा ने अंदरों असा की महरूम रखा गया, बुजुर्गों जिन्हें अदालतों ने अंदरों इंसाफ तो असा की महरूम रखा गया, अवाम इलाका जिन्हें रोडों तो असा की महरूम रखा गया, साफ पानी तो असा की महरूम रखा गया, उन तमाम चीज़ों की हासिल करना ही सारा इंतकाम हो सी। सारा इंतकाम है उसी कि असा बैसियत कश्मीरी फखर नाल अपने आप की एक खुदा की सका कि असा एक बाख्तियार असम्बली ने अंदर एक जड़ी रियासत है उसने पूरी जुरिस्डिक्शन ने अंदर इस रियासत ने अंदर एक बाख्तियार निज़ाम है, और इस रियासत ने अंदर बाख्तियार हुक्मरान है। उस हुक्मरानी तक पहुंचने वास्ते ये जी कॉन्फ्रेंस ना इनकाद होना पाया है, इसना ना इस वजह तो हक मलकियत हक हुक्मरानी कॉन्फ्रेंस रखी के असा इस मिशन की अगर लेके चलने हैं पे कि हक हुक्मरानी भी रियासत जम्मू और कश्मीर ने लोगों को आज नहीं है, हक मलकियत भी रियासत जम्मू और कश्मीर ने लोगों को नहीं है। और अगर
ملکیت اور حکمرانی میرے اور تسا کو اپنی زمین پر اپنے زمین پر بنائے ہوئے پروجیکٹس پر اپنی تعلیم پر اپنے صحت نے نظام پر اپنے انصاف نے نظام پر اگر یہ تمام چیزاں میسر نہیں ہیں حق ملکیت نہیں ہے حق حکمرانی نہیں ہے تو میں سمجھنا لوگوں کہ پھر سارے حکمران جڑے 53 نا ٹولا اسمبلی نے اندر بیٹھے آیا ہے یہ تمام نے تمام کسا ٹھیک آ گیا ہے کہ تمام نے تمام صرف ڈنگر اور پٹھے کھانے واسطے اسمبلی نے اندر جانے ہیں کہ اگر انہاں کو اختیار نہیں ہے اگر انہاں کو اختیار نہیں ہے کہ اس طرح سکول کی مڈل سکول کی کوئی درجہ دے سکتا اگر انہاں کو اختیار نہیں ہے کہ اتنے BHU کی فعال کری سکتا آج اتنے اگر ٹرسٹ کی بنیاد پر اگر ٹرسٹ چلانا پیا ہے یہ اسپتال آج ٹرسٹ اگر یہ روڈا بنانا ہے پیا اگر آج ٹرسٹ سکول نہیں عمارت بنانا ہے پیا تو اس کو مراد یہ ہے کہ میرا اور تسا نا او حکمران جس کی میں اور تسا پچھلے کئی دائیاں تو ووٹاں دینے ہیں پہ اگر وہ ووٹاں منگنے تا اچھا تو اس کی ہتھاں وچوں چوڑیاں دیو اے پہنی کنو اور اپنے گھراں وچ بیج جاؤ اور حیثیت نہیں ہے اختیار نہیں ہے اگر اختیار تسا کو نہیں ہے اگر ویلیوز تسا کو نہیں ہے سٹینڈر پوری قوم نہ نہیں ہے تو پھر اسا تسا کی کیڑی بنیاد پر ووٹ نہیں پرچی دیا اور 5 سال بعد تسا جڑا ساڑے کو ووٹ لینے ہو پہ اگلے 5 سال میں اس تمام تر محرومیاں نا انتظار کرنا رہا میں اگلے 5 سال ووٹ دینے تو بعد اگلے 5 سال میں انہا روڈا پر دوبارہ احتجاج کرنا رہا میں دوبارہ روڈا بند کرنا رہا میں فیوز لوانے واسطہ بھی احتجاج کرا میں ٹرانسفارم ٹھیک کرانے واسطہ بھی احتجاج کرا میں اتھا سکول نے اندر استاذہ منگانے واسطہ بھی احتجاج کرا میں اتھا اسپتال نے اندر دوائی پوری کرنے واسطہ بھی اگر احتجاج کرا تو پھر اتھا نے حکمران کی پھر اتھا نے نظام کی اے بات ضرور بیان کرنی پیسی اور جواب ضرور دینا پیسی کہ اسا کی انہا چیزیں تو محروم کیوں رکھا گیا لوگوں یہ پراپرگنڈا ہے انہوں نے کیڑا پراپرگنڈا ہے میں اسے کہ آج کلیر بالا چاہنا کوئی چیزاں اسا ہمیشہ انصاف نہیں بات کی تھی قانون نہیں بالادستی نہیں بات کی تھی تعلیم نہیں بات کی تھی شعور نہیں بات کی تھی صحت نہیں بات کی تھی عدالتہ نے اندر انصاف نہیں بات کی تھی پٹوار خانے نے اندر رشوت نے خاتمے نہیں بات کی تھی اسا ملک نے اندر ایک امن و امان نہیں بات کی تھی اسا اپنی بنیادی روڈا نہیں بات کی تھی اسا اپنے بنیادی حقوق نہیں بات کی تھی اسا وہ بات کی تھی جس بات کی سارے دین آیا کہ نافذ ہونا چاہیے ہے روح زمین نے پر اے بات اسا اگر کی تھی تو ساری مخالفت کرنے لے او حکمران جنہ فورسز کی آخی کے اسا پر گولیاں برسائیاں حق بات نے خلاف ایک باطل نظام اسا نے پر اگر گولیاں برسانا ہے پیا تو پھر میں بات میں کی تسا بیان کرو تسا اپنے دل پر ہاتھ رکھی کہے بھاؤ کہ حکمران میرے اور تسا نے کیڑے خیر خان کہ دوائی منگنے پر گولی تعلیم منگنے پر گولی انصاف منگنے پر گولی بجلی منگنے پر گولی ہر انصاف لیو بات آکھنے پر شل اور گولی تا پھر میں کی بھاؤنا بھاؤنا اسمبلی نے اندر تسا کلو ووٹا کیڑی بنیاد پر لئی کے جانے ہیں پہ بھاؤنا صرف بیان کرو نا کہ اسمبلی نے اندر میرے اور تسا کو صرف اور صرف برادری بنیاد پر اچھی کا ووٹ منگنے ہیں اور پارٹی نہیں بنیاد پر اچھی کا ووٹ منگنے ہیں اس کو علاوہ کوئی کرائٹیریا نہ انہا طے کیتا اور نہ اسا ہی نہ کیا گیا کہ اس کرائٹیریا پر مکمل عمل پیرا ہو سو ایسا تسا کی ووٹ دے سا برادری نہیں بنیاد پر اگر ووٹ اسا کو لے سو تو اسا کی وہ سٹینڈر مہیا کر سو جڑا دنیا نے عظیم ممالک نے اندر وہ سٹینڈر موجود ہے اسا کی وہ سٹینڈر مہیا کر سو جڑے دنیا نے عظیم ممالک نے یونیورسٹیاں نے اندر موجود ہے آج اسا نے اتھا کھیل خلیات دیکھو لوگوں آج کھیل خلیات جس کی پرانا چک سواری آکھیا جانا سی جس کی پرانا ڈوڈیال اور پرانا میر پر آکھیا جانا سی آج تمام میدانی ایریا جس نے پر میرے آباؤ جدادنیاں قبرہ آج اس پانی نے نیچے ہیں میرے آباؤ جدادنیاں ہڈیاں اس پانی نے نیچے ہیں جس پانی نے پر پیدا ہونے لی بجلی 4000 میگاواٹ تو زیادہ ہے اس منگلہ ڈیم جیڑا منگلہ ڈیم آج سندھ تک تمام تر زمینداران یا زمینہ کی زرخیز کر رہا ہے اور پورا پنجاب اگر روشن ہے پورا پنجاب اگر زرخیز ہے تو اتھا نے پانی نہیں بدولت ہے اس ریاست جموں و کشمیر نے لوگا نہیں قربانی نہیں بدولت ہے سارا سہراب ہوئی رہا ہے فصلہ سہراب ہوئی رہی ہے تو پھر یہ سوال میرا تو ضرور بننا ہے کہ میں تو سنیا گندم کی اپنا پانی تو ضرور دیا لیکن آج بھی میں یوکرین نہیں گندم کھانے پر مجبور کیوں ہوا ریاست جموں و کشمیر نہ ہو فار آج سرکاری آٹا ہو اور سبسیڈائز آٹا جڑا اس ویلہ میسر بھی نہیں ہے اور اتنا بڑا محکمہ خوراک نے اندر بیٹھے ہوئے ہو مافیا ہے
جس کی موجودہ وزیر اعظم جس کی عوامی آکڑے ہیں میں اس کی کچھ اور لفظ آنا ہے یہ عوامی نہیں ہے ایک کوئی اور ہے لیکن اے محکمہ خوراک نے اندر 80 کروڑ تو زیادہ مافیا جڑا انہاں ملن شکل نے اندر اس ریاست نے ایتے پر جڑا قبضہ کری کے بیٹھے ہے اس محکمہ خوراک نے 80 کروڑ نی اجازت نامہ فنڈ جڑے اس وزیر اعظم جاری کیتے ہیں میں سمجھایا وہ تمام فنڈ جڑے وہ اگر پیسہ ہو 80 کروڑ روپیہ اگر شفافیت کی بنیاد پر ان تمام ملہ نے شفافیت کی بنیاد پر جوڈیشل کمیشن مقرر کری گیا انہاں کو پہلے احتساب ہوا ہے کہ مل مالکان جڑے اس ریاست نہ بہت بڑا مافیا ہے کہ اس حصے نے اندر 3.5 لاکھ ٹن تو زیادہ گندم جڑی اس حصے نے اندر اچھنی ہے بھی وہ کیڑے راستے سمگل ہوئی کہ پنجاب اور دیگر کئی علاقے نے اندر جانی ہے بھی لیکن وزیر اعظم نہیں تو اس ٹائم 1,500 تو زیادہ صرف تقرریاں اس ٹائم صرف اڈاک بنیادوں پر کیتیا گئی ہیں لوگوں اڈاک کیڑا دنیا کا قانون ہے کہ ایک پی ایس سی نہ وہ بچہ جس کی والدین محنت مزدوری کری کے پڑھایا جس کی والدین گینتی اور بیلچا ماری ماری کا دھیان لائی کہ اپنے بچے کی پڑھائی کا اس کی پی ایس سی کرائی گئے تو اس کی بچے کی کھڑا کیتا کہ انہیں کسے نوکری پر میسر ہو سی کسے نوکری پر جائے گا لگ سی تو یہ وزیر اعظم جڑا موجودہ ہے نوسرباز لڑکانا نا مجاور وزیر اعظم اس اتنے 1,500 نوجوان اڈاک تقرریاں کری گئے شب خون ماریا اتنے نوجوان نے تعلیم پر اتنے نوجوان نے میرٹ نا قتل عام کری گئے ایک خود کی پاکستان پیپلز پارٹی نے نا پر ایک جعلی اور ڈھونگ منشور بھی بنیاد پر اسی تینے اندر ایک کرپشن نہ دروازہ کھولی کا لوگوں سارے بچیاں نے میرٹ نہ قتل عام کرن اور انہیں روڈا پر لو لشکر لائی کا ایسا کی اگل بھانے نہیں کوشش کرن کہ ایسا عوامیاں تسا عوامی نہ تسا بہت بڑے ہو لہذا اسا کی اگہ پڑھنے واسطہ لوگوں اسا کی اگہ پڑھنے واسطہ اپنی صفحہ کی مضبوط کرنا پیسی اپنی صفحہ کی مضبوط کری گئے اسا کی حکمران اشرافیہ کی ایک پیغام دینا پیسی کہ نہیں اور نہیں چلی سکنا بابا اور نہیں چلی سکنا قربانیاں اسا قبرانیاں بھی دہی بیٹھے ہیں قربانیاں 22 لاکھ خبر سیزنی بھی دہی بیٹھے ہیں قربانیاں اپنے بچیاں کی انہاں سمندرہ نے اندر ڈھنکی ماری کے مروانے پر مجبور بھی کری کے قربانیاں دہی بیٹھے ہیں 10 سال نے بچے ورکشاپاں نے اندر اگر کام کر رہے ہیں انہوں نے ہاتھ کالے اگر 10 سال نے بچے آج دیہڑی لانے پر اگر مجبور ہوتے قربانی ہے اس قوم نہیں کہ آج بھی اتنا نوجوان بے روزگاری نے عالم وچ لاہور تو کری کہ کراچی تک اسپتالہ نے اندر اور دیگر کئی ٹیکس بیس نے اندر مزدوری کرنے پر اگر مجبور ہے تے میرے جسم بھی قربانی ہے میری اولاد بھی قربانی ہے میری نسل بھی قربانی ہے جس ریاست جموں کشمیر میں رہنے کا ہر فرد جڑا ہے وہ اس زرخیز زمین کا مالک ہے انہاں پہاڑوں کا مالک ہے انہاں دریاواں کا مالک ہے انہاں تمام قدرتی وسائل کا نوجوان مالک ہے لیکن مجبور ہے آج انہاں اپنے حکمرانہ نہیں وجہ تو مجبور ہے آج معاشی جنابت نہیں کٹنے پر مجبور ہے آج اس اپنے پیٹ پر پتھر بنی گئے او ایک لقمے تو آج اگر وہ محروم ہے اگر تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ میرا اور تسا نہ ہو انتخاب او حکمرانہ نہ ہو انتخاب او غلط بنیاد پر لوگوں ہویا اس بنیاد کی میں اور تسا ٹھیک کری گئے اگہ بڑھنے نہیں ضرورت ہے اور خاص طور پر 9 جون نے حوالے نال جس طرح بات رکھی گئی کہ وہ چارٹر آف ڈیمانڈ 12 سیٹاں سمیت وہ چارٹر آف ڈیمانڈ اس سڑی گڑوں لڑکانہ نے مجاورو تسامی اور سڑی گڑوں پاکستان مسلم لیگ نون نے تمام نوسر بازوں اور سڑی گڑوں امیر مقام اور رانا صلاح اللہ جیسے بغیرت اور غلیظ انسانہ سمیت پوری لڑی نہیں سڑی گڑا ہے کہ جب تک اسانہ بنیادی مکمل معاہدہ اور اسانے اور چارٹر آف ڈیمانڈ اور 12 سیٹاں جب تک انہا مسئلے نہ حل نہیں ہو لگا 9 جون نکال اور 9 جون نہ عوامی سمندر 9 جون نہ عوامی طوفان دنیا نے کوئی طاقت مظفر آباد جائے تو نہیں روکی سکنی اگر کسا بھی چاہے ایسا اگر کسا بھی چاہے کوئی قوت اگر کسا بھی چاہے کوئی بہت بڑے ادارے کھوانے لے فردہ نے اندر کوئی ہے بہت بڑا پلان تو وہ بھی کری کا دیکھی گنو اس تو پہلے تسا کری کا دیکھیا اس تو پہلے تسا ایک ریاست نے لوگاں پر شب خون ماریا انہاں لوگاں پر شب خون ماریا جنہاں لوگاں نے قبروں پر جو پانی لایا جنہاں لوگاں نے نوجوانہ کی تسا اوورسیز بنایا جنہاں نوجوانہ کی تسا بیرون ملک در بدر کرنے پر مجبور کیتا انہاں لوگاں پر شب خون ماریا جنہاں واسطے تسا دنیا نے اندر مقدمہ لڑیا کہ انہاں واسطے کشمیر کی آزادی نے مقدمہ لڑنے لیکن نہیں تسا صرف اور صرف مقدمہ لڑنے ہو تو اپنے رزق پاڑی اور مال واسطہ تسا لڑنے ہو پہ تسا کی کشمیریاں میں کوئی درد نہیں ہے تسا بغیرت ہو تسا جسم نے اندر خون نے اندر
बाकी क्या बनना है लोगों। और सबक वज़ीर आज़म अनवार उल हक के पिछले दिना चाख्या कि अवामी एक्शन कमेटी उल्टी भी लटकी जाए तो फिर भी ये माजर सीटा खत्म नहीं हो सकनी। अनवार उल हक साहब, इज्जत माब साहब, तुसा की कार भेजने ले यही बूटा ले सन और यही 12 नौसर बासन और इस अवाम की गवाह बनाई का आखना कि असा की अगर दोबारा तुसा ने ना सोलत कारा और तुसा ने ना टाउटा और तुसा ने इस पूरी फोर्सिस ने अगर पतलू ना पुठियां टंगड़ियां पे नहीं पुठा टंगना पे टंसा सीधा हो सर तुसा ना बाप भी खत्म कर सी इसकी कोई नहीं रोकी सकना। ये बुनियादी हक है सारा कि वो 12 नौसर बार मेरे इतने नौजवान नी तालीम पर, मेरे इतने नौजवान नी मैशत पर, मेरे इतने नौजवान या नौकरियां पर, मेरे इतने नौजवान ने मेरिट पर, मेरे इतने असम्बली ने अंदर कानून साजी पर वो 12 शब खून मारन और उसके बाद असा की ये बयान करन कि 12 नहीं खत्म हो सकनियां। ये 12 जरूर खत्म हो सन इंशाअल्लाह ताला, 12 जरूर खत्म हो सन इंशाअल्लाह ताला। ले आए लोगों मेरे इधर देखो, एक बार मेरे इधर देखो, मेरी बात सुनो। ऐसा सारा मलोसी जिस तरह तुसा किसी एक आवाज ने आंकड़े पर अपनी तवज्जो की किसी और तरफ लेकर जाने हो, अपनी तवज्जो की किसी और तरफ लेकर जाने हो। 9 जून की तुसा की ऐसा हो सी कोई बंदा लेजर लाइट मारी गया बड़ा मेहरबानी एहतियात कर सो, लेजर लाइट ही मार सो इस पर लोगों ये तमाम तरीके सबोताज कर रही हो। मेरी गुजारिश सुनो काइंडली, अगर ये सारे मोबाइल वाले थोड़े साइड पर हो, लोगों की सुनन दियो, देखन दियो। पर ये तमाम चीजा तुसा ने 9 जून ने लॉन्ग मार्च च प्रोपेगेंडे होसन तुसा की सर्विसेज बंद होने ना इतना दोस्ता आख्या प्रोपेगेंडे होसन। लेकिन मैं तुसा की गुजारिश कर सा कि आपकी बार अगर मेरी भी लाश गिरे उस लाश की नहीं उठाना, असम्बली पहुंचना है। बस ये बात याद रखे, रुकना नहीं है कि सब प्रोपेगेंडे जाएगा, पीछे नहीं देखना, कट नहीं देनी, अगे बढ़ना है। अगे बढ़ेगा उस असम्बली ने दौड़ो दीवार के अलावा है जिसने अंदर कासिम वजीर भेज गए, इतने बच्चे ने सौदा करना है और बेगैरत इंसान भेज गए, इतनी मेहनत देना कत्लेआम करना है। उस असम्बली ने अंदर पहुंची गए, इस बेगैरत की जवाब देना है कि तू केड़े पिछले कई साल तू सारे मेरिट में कत्लेआम किया है, सारिया बच्चियां दी नौकरियों पर सिफारिश की बुनियाद पर भर्ती किया है। आज भी मेरे बच्चे सीवी उठाई के दर बदर फिरने, दर बदर धक्के खाने पर फिरने हैं। ये मेरी बात याद रखे लोगों, असम्बली की नहीं भूलना, उस असम्बली की तक पहुंचना है, हर दो सूरत पहुंचना है और ये तमाम चीजा मानना सन। और मैं अपने भाई की बात चाहया जिन्ना आख्या कि कुछ अदारे ने कुछ लोग गल आखड़े कि साड़ा मुस्तकबिल नहीं है। मैं तुसा की गवाह बनाएगा लोगों आखड़ा जो जिस रास्ते ना इंतखाब असा किया है, जिस रास्ते ना इंतखाब असा किया है हुसैनी रास्ता, इसका मुस्तकबिल बहुत रोशन है इस दुनिया के अंदर भी और बरोज़े क़यामत भी। ये रोशन मुस्तकबिल लाइक इंडिया है कि सारे शहीद सारी तारीख ने पर खून लगाया है। और मैं उसकी गवाह बनाई के आया, कोई माई ना लाल किसी भी एयरपोर्ट पर अगर कश्मीरिया की टैक्सी तो उसने इतना भरपूर जवाब दिता जासी। जड़े ऐसा की डराने की कोशिश कर रहे हैं कई ना एयरपोर्ट पर तुसाने एयरपोर्ट सारे इस ओवरसीज ने रेमिडेंस ना चल रहे हैं पे, तुसाने एयरपोर्ट ने तमाम खर्चे सारे ओवरसीज ने टिकटों पर चल रहे हैं पे, तुसाने एयरपोर्ट और तुसाने कारोबारी मरकज सारी रियासत जम्मू और कश्मीर ने लोगों ने टैक्स ने पैसे ना चल रहे हैं पे। अगर असा उस तरह पढ़े कि सारे नौजवान की अगर तुसा डकसो तो असा भी तुसाने बंदे की जरा डकड़ा शुरू किया, तुसाने सरकारी मुलाजमा की जरा डकड़ा शुरू किया, उला रास्ता नहीं होने लगा तुसा को। ये बात मैं अपने नौजवानों की आखना चाहया किसी ने माई ने ला ली कि 9 जून निकलना अपने घरों तो और 9 जून अपने उन्हें शौदा की कसम, उन्हें शौदा ने खून की कसम, इन्हें महरूमिया की कसम, इन्हें तमाम बेबसियां की कसम, इन्हें तमाम उन्हें नामवारियां की कसम, अपने उन्हें बुजुर्गों दी कब्रां जड़ियां पानी ने अंदर उन्होंने कसम। ए खालस्तन इस रियासत जम्मू और कश्मीर ने आम आदमी, दिहाड़ीदार, मजदूर, बेबस, यतीम, मस्कीन, उन्होंने एक आवाज़ है
اس آواز کے نال اپنی آواز کی شامل کرو اور اپنے کھوئے ہوئے وقار، اپنی کھوئی ہوئی عزت اور اپنے کھوئے ہوئے وسائل کی حاصل کرنے واسطے علل اعلان حکمرانہ اور اس پورے سامراج کے خلاف بغاوت کا اعلان کری گئے 9 جون مظفر آباد اسمبلی۔ بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ، شکریہ۔